Assalamu alaikum. Welcome to Menswell Manpower Solutions YouTube channel. Urgent requirement for Saudi Arabia. سعودیہ کی مشہور کمپنی عبداللہ البراک کو اپنے آن گوئنگ پروجیکٹ کے لیے سینڈ بلاسٹرز اور کوٹنگ اینڈ پینٹنگ سپروائزر کی فوری ضرورت ہے. امیدوار کے لیے آئل اینڈ گیس پلانٹ پر 5 سے 7 سال کا تجربہ لازمی ہے. اس کا ٹوٹل خرچہ 35,000 اور عمر کی حد 23 سے 40 سال ہے. کھانا، رہائش، میڈیکل اور ٹرانسپورٹ بذمہ کمپنی ہے. انٹرویو 28 مارچ کو مینسول مین پاور سولیوشنز لاہور میں صبح 9 سے 3 بجے تک لیے جائیں گے. مزید تفصیلات کے لیے ایڈ میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں یا ہماری ویب سائٹ www.mensol.com.pk پر وزٹ کریں. اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار